www.attableek.com, the reviver of Iman. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم وقال الله تبارك وتعالى اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الاسلام دينا فقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنما بعثت معلما فقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. ہمارے محترم مقرم ہمارے بڑے ہمارے بزرگ حضرت مولانا رحمت اللہ صاحب دامت برکاتہم العالیہ اور میر کارواں صدر اجلاس سب کے دلوں کی دھڑکن جناب حاجی ملک ہاشم صاحب اور ان کے ساتھ کام کرنے والے اور رفقاء اعظام حضرات علماء کرام بزرگوں بھائیوں دوستوں عزیزوں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہماری آج کی یہ نشست اور یہ اجلاس اور یہ جمع ہونا اس خوشی پر ہے کہ یہ ادارہ جو مختلف رفاعی کام اسی کے ساتھ تعلیمی کام اور ان تمام شعبوں کو انجام دے رہا ہے جس کے قریباً 100 سال ختم ہوئے تو ظاہر سی بات ہے کہ ہر انسان کے دل میں خوشی ہوتی ہے اور وہ اپنی خوشی کی وجہ سے اس طرح کی نشست اور اس طرح کا اجلاس اور اس طرح کی مجلس کو منعقد کرتا ہے. اس سے مقصود صرف اور صرف اس ادارے کی کارکردگی جو اس ادارے نے کی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ آپ سے دعاؤں کی تمنائیں. اس بنیاد پر اس طرح کی مجلسیں منعقد کی جاتی ہے. اب تعالیٰ اس ادارے کو دین دوگنی رات چوگنی ترقیوں سے مالا مال فرمائے. اللہ سرور فتن بلا مصائب اور فتنوں کی ہوا اور فتنوں کے جھونکوں سے پورے پوری حفاظت فرمائے. میرے بھائیوں اب تعالیٰ نے جب حضرت انسان کو پیدا کیا تو سب سے پہلا انسان ابو الانسان حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام ہے اور حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کی فضیلت فوقیت ملائکہ کے سامنے حتیٰ کہ آسمانی تمام مخلوقوں کے سامنے اللہ جل شانہ نے جس سے ظاہر فرمائی وہ حضرت آدم کا علم ہے. وعلم آدم الاسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال انبئوني باسماء هؤلاء ان كنتم صادقين. ہم نے آدم کو تمام چیزوں کے نام سکھائے
پھر ہم نے ان ناموں کو ملائکہ کے سامنے بھی پیش کیا اور ہم نے کہا کہ بتائیے ان ناموں کو, لیکن ملائکہ نام نہ بتا پائے. اور حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی فطری بصیرت اور فطری ودیت جو اللہ تعالیٰ نے علم کی رکھی تھی, اس کی بنیاد پر علوم کو کھول کر بیان کر دیا. اور کیوں اللہ اس انسان میں علم کو نہ رکھتا؟ اس لیے کہ اللہ اس کو زمین پر اپنا نائب بنانے والا تھا. تو ظاہر سی بات ہے اللہ کا علم ازلی دائمی ابدی ہے, تو اس کے خلیفہ میں ٹیمپرری طور پر تو ضرور علم آنا چاہیے. اس لیے اللہ نے علم کی زینت سے مزیت کر کے انسان کو دنیا میں اتارا. لیکن وہیں پر ایک بات اور سمجھ لیں, جس وقت آدم علیہ السلام کو رب تعالیٰ نے پیدا کرنے کا ارادہ کیا, قرآن اس واقعے کو مفصل نقل کر رہا ہے, میں اس کی طرف اشارہ کر دیتا ہوں. ملائکہ نے یہ کہا کہ اللہ تو ایسی مخلوق کو کیوں پیدا کر رہا ہے, یسفک الدماء, جو دنیا میں جا کر خون بہائے گی, مارے گی, قتل کرے گی, فساد پھیلائے گی. یہ ساری باتیں جو ملائکہ کہہ رہے ہیں, انہوں نے ہمارے اندر وہ خواہشات دیکھی, وہ نفس دیکھا جو اللہ تعالیٰ نے اظہار فرمایا تھا, اس کی بنیاد پر یہ سوال ان کو ہوا. تو اب تعالیٰ نے جو جواب دیا وہ یہ تھا کہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے, اس میں جو جوہر ہے انسان میں وہ میں جانتا ہوں. انی عالم ما لا تعلمون, جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے. اور وہ جوہر کیا تھا میرے بھائیوں, میرے بزرگوں؟ ملائکہ وہ سجدہ کرتے ہیں کہ مجھ سے اور آپ سے وہ سجدے نہیں ہو پاتے. روایتوں میں ہیں کہ جو فرشتے سجدے میں ہیں وہ قیامت تک سجدے میں رہیں گے, اور میں اور آپ دو منٹ میں کمر درد کرنے لگتے ہیں. جو ملائکہ قیام میں ہیں وہ قیامت تک قیام میں ہیں, میری اور آپ کی کمر پانچ منٹ میں درد کرنے لگتی ہے. ہماری ہدایات امام صاحب کو ہوتی ہے مختصر نماز پڑھاؤ, نہ بہت لمبا رکوع نہ بہت سجدہ ہو, پیچھے تمہارے ہم ضعیف ہوتے ہیں, ہم سے وہ رکوع نہیں ہو سکتا, ہم سے وہ قیام نہیں ہو سکتا, ہم سے وہ سجدہ نہیں ہو سکتا. روایت میں ہے کہ اتنے ملائکہ اللہ کی عبادت کر رہے ہیں کہ بیت المعمور جو اس کعبہ کے مقابلے میں کعبہ ہے, ایک فرشتہ ایک مرتبہ طواف کر لیتا ہے تو قیامت تک اس کی باری نہیں آتی. اتنے ملائکہ اللہ نے پیدا کیے. سوال یہ ہوتا ہے کہ اگر عبادت کی اللہ کو ضرورت تھی تو آپ کے فرشتے کافی تھے, اور یہی بات فرشتوں نے کہی تھی, اے اللہ ہم عبادت کے لیے کافی ہے, ہم سجدوں کے لیے کافی ہے, تو کیوں اس مخلوق کو پیدا کر رہا ہے جو دنیا میں جا کر فتنہ پھیلائے گی, فساد کرے گی, لڑے گی اور قتل کرے گی. ابن قیم رحمت اللہ علیہ ایک محدث زمان گزرا ہے, اس نے عجیب و غریب اس اشکال کا جواب دیا اپنی تفسیر میں, اور ارشاد فرمایا کہ تعالیٰ نے جو جواب دیا اس کا خلاصہ یہ تھا, اے میرے فرشتوں, میں اس میں جو جوہر جانتا ہوں وہ تمہیں معلوم نہیں ہے, میں نے اس میں نفس رکھا ہے, اور نفس خواہشات کو چاہتا ہے, اور خواہشات محبت کو چاہتی ہے. اے میرے ملائکہ, تم میں نفس نہیں, اس لیے نہ کھانے کی ضرورت, نہ پینے کی ضرورت, نہ بیوی کی ضرورت, نہ بچوں کی ضرورت, مجھے تو عشق والی عبادت کی ضرورت ہے. تمہاری عبادت میں عشق نہیں, اس لیے کہ نفس نہیں, خواہشات نہیں, میرے مجھے تو عشق والی عبادت کی ضرورت ہے. میں ایسا عشق چاہتا ہوں, میں ایسی عبادت چاہتا ہوں کہ جب یہ سجدے میں جائیں اور سبحان ربی العلیٰ عشق کے ساتھ کہیں اور مجھے پکاریں اور میری بلندی کو بیان کریں, تو میں آسمان سے اس پر رحمتیں نچھاور کر دوں,
ابن قیم نے فرمایا اسی لیے اس یہ بندہ جب عشق کے ساتھ اللہ کا نعرہ لگاتا ہے تو اللہ کے عرش کو ہلا دیتا ہے. تو اب تعالیٰ کو ضرورت تھی عشق والی عبادت کی، محبت والی عبادت کی، پیار والی عبادت کی، اس لیے اس بندے کو اللہ نے وجود دیا تاکہ سرزمین پر انی جاعل خلیفہ، یہ جو خلیفہ بنایا گیا اس کو اب تعالیٰ نے علم بھی دیا، عشق بھی دیا، محبت بھی دی، پیار بھی دیا. بہرحال میرے بھائیوں، حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو علم کی بنیاد پر فضیلت عطا فرمائی. دنیا میں آدم علیہ السلام کا نزول ہوا. ایک نقطہ اور بتاتا چلوں، قرآن اصل میں ہمیں سمجھنے کی ضرورت ہے. اگر خدا پاک کی قسم ہم قرآن کریم کو سمجھ لیں تو میری اور آپ کی زندگی کے مسائل حل ہو جائیں گے. آپ غور فرمائیں کہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے جس طرح پیدا فرمایا اور ملائکہ کے سامنے پیش کیا، ابلیس کے سامنے پیش کیا اور مٹی کے ذریعے سے پیدا فرمایا، حضرت حوا کو اس طرح پیدا نہیں کیا، حضرت حوا کو چپکے سے پیدا کیا، حتیٰ کہ آدم سوئے ہوئے ہیں اور حضرت حوا کو چپکے سے پیدا کیا. اب تعالیٰ نے آدم و حوا کی طرف اشارہ کیا اور علمی اشارہ فرمایا، اے لوگوں، عورت چھپانے کی چیز ہے، اس کو پردے میں رکھنا، علل اعلان لوگوں کے سامنے پیش نہ کرنا. خود اس کی تخلیق کے ذریعے سے ہمیں اس بات کی تعلیم دی گئی. بہرحال قرآن پڑھو گے تو ہمیں اس کے اندر بہت ساری باتیں معلوم ہوگی. تعالیٰ نے قرآن کریم میں وہ لطائف رکھے ہیں، وہ معانی رکھے ہیں، میری اور آپ کی زندگی کو بننے کی وہ باتیں رکھی ہے. میں سورہ کہف کے حوالے سے ایک بات عرض کروں، آج ہی میں جب سورہ کہف پڑھ رہا تھا، ذہن اس کی طرف منتقل ہو رہا تھا، جمعہ کا دن تھا. ویسے تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، سورہ کہف کی ابتدائی 10 آیات کو جو تلاوت کرے گا حق تعالیٰ دجال کے فتنے سے اس کی حفاظت کرے گا. ہم نے اپنے مولائی و مرشدی حضرت شیخ یونس صاحب رحمت اللہ علیہ جون پوری سے یہ بات سنی کہ جب اللہ سورہ کہف کی برکت سے بڑے دجال سے حفاظت کرتا ہے، روزانہ تلاوت کرو گے تو اللہ چھوٹے چھوٹے فتنوں سے اور چھوٹے چھوٹے دجالوں سے بھی ضرور حفاظت کرے گا. معلوم ہوتا ہے ہمیں سورہ کہف کی تلاوت روزانہ کرنا چاہیے، یہ نہیں کہ صرف جمعہ کے دن قرآن شریف کو کھول کر بیٹھے، بلکہ روزانہ سورہ کہف کی تلاوت کرنا چاہیے. تو حضرت موسیٰ اور خضیر کا جو واقعہ اب تعالیٰ بیان فرماتے ہیں، اس واقعے میں خضیر نے تین کام کیے. پہلا کام یہ کیا، کشتی کو سوراخ کر دیا. دوسرا کام کیا، بچے کو قتل کر دیا. تیسرا کام کیا کہ وہ دیوار گرنے کو تھی اس کو سیدھی کر دی. اب اس کے بعد جب موسیٰ ان تینوں کی حقیقت پوچھ رہے ہیں علیہ الصلوۃ والسلام، تو حضرت خضر نے کشتی کے باب میں جو جواب دیا وہ قرآن کریم نقل کر رہا ہے، فَأَرَدْتُ أَنْ أَعِيبَهَا فَأَرَدْتُ، میں نے ارادہ کیا کہ کشتی کو عیبدار کر دوں، اور دیوار کو سیدھی کرنے کا مسئلہ آیا تو حضرت خضر نے جواب دیا، فَأَرَادَ رَبُّكَ، تیرے رب نے ارادہ کیا تو وہاں اپنی طرف منسوخ اور دیوار کے سیدھی کرنے میں اللہ کی طرف منسوخ. فرمایا، اشارہ کیا اس بات کی طرف کہ کشتی میں سوراخ کرنا یہ ایک عیب تھا، اور عیب کی نسبت بندوں کو اپنی طرف کرنا چاہیے، اور دیوار کو سیدھی کرنا اس کے نیچے خزانہ تھا جو خیر کا مسئلہ تھا، اور خیر کے مسائل اللہ کی طرف منسوخ کرنا چاہیے. ہمیں اشارہ کیا اس بات کی طرف، برائی اپنی طرف منسوخ کرو، بھلائی کو اللہ کی طرف منسوخ کرو. بندہ عجیب ہے، بھلائی کو اپنی طرف منسوخ کرتا ہے اور برائیوں کو اللہ کی طرف منسوخ کرتا ہے. میرے بھائیوں، ہمیں چاہیے کہ اپنی خوبیوں کو اللہ کی طرف منسوخ کرو. حضرات صحابہ کی زندگی پڑھو گے، اللہ نے کیا ہر معاملے میں، اللہ نے کیا، اللہ نے کیا. اور جب کوئی برائی کا مسئلہ ہوتا تھا، میری طرف سے یہ قرآن کریم نے بھی ہمیں سبق دیا ہے، اب تعالیٰ ہمیں قرآن کریم کو سمجھنے کی، اس پر عمل کرنے کی، اس کی تعلیمات پر غور کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. تو خیر، میں یہ کہہ رہا تھا میرے بھائیوں کہ اب تعالیٰ جل شانہ وامن والہ نے حضرت آدم علیہ الصلوۃ والسلام کو دنیا میں بھیجا،
اس کے بعد سلسلہ شروع کیا انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والتسلیم کا. ہر دور میں ہر امت میں انبیاء آتے رہے، اپنی قوم کو سمجھاتے رہے، تعلیم دیتے رہے. اب کوئی یہ کہیں کہ صرف دینی تعلیم تھی، دینی تعلیم نہیں تھی، دنیا کی تعلیم کا بھی ثبوت ملتا ہے. حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام کے باب میں امام بخاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت نقل فرمائی کہ داؤد علیہ السلام اپنے ہاتھوں میں لوہا لیتے، اللہ ان کو نرم کر دیتا تھا، یہ ان کا معجزہ تھا. آگ میں گرمانے کی ضرورت نہیں، تپانے کی ضرورت نہیں، بغیر گرمائے اور بغیر تپائے تعالیٰ آپ کے ہاتھ میں لوہے کو، اسٹیل کو نرم کر دیا کرتا تھا، اور آپ اس کی زرہ بنایا کرتے تھے اور زرہ بنا کر کے بیچا کرتے تھے. معلوم یہ ہوتا ہے کہ انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والسلام سے بھی ان چیزوں کا ہمیں ثبوت ملتا ہے. تو بہرحال حضرات انبیاء کرام علیہ الصلوۃ والتسلیم ہر دور میں تشریف لاتے رہے اور اپنی اپنی قوم کو، اپنی اپنی امت کو باتیں بتاتے رہے، ہدایات فرماتے رہے، قرآن سکھاتے رہے، کتابیں سکھاتے رہے، شریعت بتاتے رہے اور اللہ جل شانہ سے ملاتے رہے. اس کی آخری کڑی امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جب تشریف لائے تو آپ ایک کامل و مکمل شریعت لے کر آئے. آپ ایسی شریعت کو لے کر کے آئے جس کے اندر انگلی رکھنے کی جگہ اب نہیں ملے گی. قیامت تک کے مسائل اس قرآن کریم میں ملیں گے. اب آپ میں سے کوئی یہ سوال کرے کہ سائنس کہاں ہے قرآن میں؟ پہلے تو ایک بات خوب سن لیں، پڑھا لکھا طبقہ بیٹھا ہوا ہے، ایک بات خوب سن لیں، رب تعالیٰ نے قرآن سائنس بتانے کے لیے نہیں اتارا ہے، تعلق مع اللہ کے لیے اتارا ہے. اس میں جو باتیں ملے گی وہ تعلق مع اللہ کی باتیں ملے گی. اپنے اللہ سے ربط کیسے کرو گے، اس کی توحید کیسے مانو گے، اس کے پیغمبر پر کیسے چلو گے؟ تاہم اگر کوئی اس کی گہرائی میں جائیں تو آپ کو سائنس بھی نظر آئے گی، آپ کو اس کے اندر بہت ساری دنیا کی تعلیم نظر آئے گی اس قرآن کریم کے اندر. اور جناب رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اپنی امت کو ان تمام تعلیمات کی طرف توجہ دلائی. سب سے پہلی وحی جو اتاری ہے، اقرا بسم ربک الذی خلق، پڑھو اس اللہ کے نام سے جس نے تم کو پیدا کیا. یہاں پڑھو کا مطلب صرف قرآن، صرف حدیث، صرف یہ نہیں، تمام علوم کو پڑھو، لیکن ہونا چاہیے دینی ماحول میں. جیسے یہ نظام، یہ کالج جو ایک دینی ماحول میں دنیا کی تعلیم کو دی جا رہی ہے، ہمیں پتہ ہی نہیں ہے کہ یہ سائنس اور یہ ٹیکنالوجی اور یہ طبیبی کی لائن، یہ تمام کے تمام میں اگر پچھلی تاریخوں میں آپ جاؤ گے تو آپ کو کوئی نہ کوئی مسلم، کوئی نہ کوئی محدث آپ کو ملے گا جو سائنس کا علم بردار تھا، جو ٹیکنالوجی کا علم بردار تھا، جو طبیبیت کا علم بردار تھا. حکیم ترمذی رحمت اللہ علیہ اپنے زمانے کا محدث بھی ہے، نوادر الاصول نامی کتاب بھی لکھی اور اپنے زمانے کا بہت بڑا ڈاکٹر بھی ہے. میں خود ان کے مزار پر گیا جب میرا ازبکستان جانا ہوا اور ان کی قبر پر میری حاضری ہوئی تو میں نے زمین میں کچھ لمبے سے گھڑے دیکھے. میں نے ہمارے رہبر سے پوچھا کہ یہ کیا ہے؟ کہا حکیم صاحب جب آپریشن کرتے تھے تو آپریشن کے بعد 10 دن تک اس کے اندر سلا دیا کرتے تھے، گویا زمین میں ان کا آئی سی یو بنا ہوا تھا اور زمین کی برودت اور ٹھنڈک کی وجہ سے اندر میں راحت پہنچتی تھی. حضرت خوارزمی رحمت اللہ علیہ ایک اسلام کا بہت بڑا وہ انسان گزرا ہے جو سائنس کا امام تھا. حکیم ترمذی یہ سائنس کے امام تھے. اس کے علاوہ بہت سارے ہمیں مسلمان ملیں گے جو ٹیکنالوجی اور سائنس کے اندر بہت اعلیٰ قدم رکھے ہوئے تھے، لیکن انگریزوں نے ان کی پورے علم کو اپنے اندر منتقل کیا، انگلش میں منتقل کیا، اپنی طرف منسوخ کیا اور ان تمام کو بھلا دیا گیا. وہ تو بھلا دینے والے ہی تھے لیکن مسلمان بھی اپنی تاریخ کو بھول گیا. ہم مسلمانوں کو بھی پتا نہیں ہے کہ ہمارے اندر کون کون سائنس کا گزرے ہیں، کون کون ٹیکنالوجی کے امام گزرے ہیں، جنہوں نے امت کو کیا دیا ہے،
یہ کافی کا جو مسئلہ ہے جو کافی پینے والی ہوتی ہے اس کافی کو وجود میں لانے والا مسلمان ہے جس نے افریقہ کی زمین سے اٹھایا تھا اور اس نے دیکھا کہ پرندے کھا رہے ہیں اور اس نے اس جنگل کی اس چیز کو لیا اور اس کے اوپر ریسرچ کیا اور مطالعہ کیا اور اس کے بعد اس کو لے گیا برطانیہ کی زمین پر اور پھر اس کے بعد اس کے اوپر بڑی تحقیق کی. انگریزوں نے اس کو اٹھا کر اپنی طرف منسوخ کر دیا اور ہم بھی خوش ہو گئے, ماشاءاللہ یہ تو برطانیہ کی ایجاد ہے, یہ تو انگریزوں کی ایجاد ہے. ارے میرے بھائی, اور تمہارے بزرگوں کی ایجاد ہے, تمہارے بزرگوں نے اس چیز کو امت کے لیے پیش کیا ہے. خیر یہ وقت نہیں ہے, ورنہ میں ان کے حالات آپ کے سامنے رکھتا کہ انہوں نے ٹیکنالوجی کی لائن سے, سائنس کی لائن سے مسلمانوں کو کیا کچھ دیا ہے. بہرحال ہمیں آگے بڑھنا چاہیے, ترقی کرنا چاہیے, قدم قدم پر علم کی ضرورت ہے. انما بعثت معلما, جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں مجھے معلم بنا کر بھیجا گیا, مجھے استاد بنا کر بھیجا گیا. جہالت کے ساتھ دنیا میں تم نہیں رہ سکتے ہو, علم کے ساتھ زندگی گزارو گے تو کامیابی ہوگی. میں آپ کو بغداد کا ایک واقعہ سناؤں, بہت عجیب و غریب واقعہ ہے. ایک عورت کا انتقال ہوا اور غسل دینے والی عورت حالت حیض میں تھی. خوب سنے علم کی ضرورت, اور حضرات علماء کیسے علم کو کھولتے ہیں. ایک عورت کا انتقال ہوا بغداد میں, جو غسل دینے والی عورت تھی وہ خود حالت حیض میں تھی, تو بغداد کی جامع مسجد میں گئی, وہاں محدثین بیٹھے ہوئے تھے. ان سے پوچھا کہ میں خود حالت حیض میں ہوں, اس عورت کو میں غسل دے سکتی ہوں؟ تو محدثین نے کہا ہم نہیں بتا سکتے, ہمارے پاس تو حدیثیں ہیں. البتہ اندر میں ایک مفتی صاحب بیٹھے ہیں جس کے پاس احادیث کے ساتھ کتاب بھی ہے, آپ ان سے پوچھیں. وہ اندر گئے. کون صاحب تھے وہ؟ علامہ عز الدین ابن سلام رحمۃ اللہ علیہ, جو بغداد کے شیخ الحدیث تھے. ان سے جا کر کے مسئلہ پوچھا کہ عورت کا انتقال ہوا ہے, میں خود حالت حیض میں ہوں, میں غسل دے سکتی ہوں یا نہیں؟ تو عز الدین ابن سلام نے کہا کہ ہاں غسل دے سکتی ہوں. یہ پوچھ کر نکل آئی, محدثین نے کہا کہ کیا جواب ملا؟ کہا ہاں مجھے بتایا کہ غسل دے سکتی ہے. تو کہا دلیل کیا دی؟ کہا مجھے دلیل سے کیا لینا دینا, مجھے تو مسئلہ مل گیا. تو میں مسئلہ لے کر نکل گئی. کہا جاؤ دلیل پوچھ کر آؤ تاکہ ہمارے کام آ جائے. وہ اندر گئی اور جانے کے بعد فرمایا کہ حضرت آپ نے یہ جو مسئلہ بیان کیا کہ میں حالت حیض میں غسل دے سکتی ہوں, تو آپ دلیل بتائیں گے؟ فرمایا ہاں بخاری شریف میں روایت ہے کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم جب اعتکاف میں ہوتے تھے اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے کہ میں حالت حیض میں ہوتی تھی تو میں اپنے کمرے میں ہوتی تھی, اپنے مکان میں حجرے میں ہوتی تھی. اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو جب ضرورت پڑتی تھی اپنے سر کو دھلانے کی, مالش کرانے کی, تو حضرت کھڑکی سے, ونڈو سے اپنا سر نکالتے تھے اور میں اپنے کمرے سے حضرت کے سر کو دھو دیا کرتی تھی جب میں حالت حیض میں ہوتی تھی. عز الدین ابن سلام فرماتے ہیں کہ حالت حیض میں زندہ اور وہ بھی مقدس نبی کے سر کو دھو سکتے ہیں, تو حالت حیض میں مردہ عورت کو غسل کیسے نہیں دے سکتے؟ یہ وہ علم ہے, یہ وہ علم ہے جو ہمارے اقابر نے کھولا ہے, یہ وہ علوم ہے جو ہمارے بزرگوں نے نکالا ہے اسی قرآن اور حدیث سے. حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ, مجھے ایک واقعہ یاد آیا, دیانند سرسوتی نے ایک عجیب و غریب استدلال کیا. اس نے کہا کہ کاشی افضل ہے کعبہ کے مقابلے میں, کاشی افضل ہے کعبہ کے مقابلے میں, یعنی ہمارا کاشی محترم ہے تمہارے کعبہ کے مقابلے میں. تو حضرت نانوتوی رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا دلیل, فرمایا بخاری شریف میں دلیل ہے, دلیل بھی حدیث سے لایا. کہا کیسے؟ کہا تمہارے نبی نے یوں کہا ہے نصرت بالصبا وأولقت عاد بالدبر,
اللہ تعالیٰ نے میری مدد کی سبا ہوا کے ذریعے سے اور قوم عاد کو ہلاک کیا دبوری ہوا کے ذریعے سے، الٹی ہوا کے ذریعے سے. سبا ہوا وہ ہوتی ہے جو مشرق کی طرف سے چلتی ہے، اور الٹی ہوا وہ ہوتی ہے جو مغرب کی طرف سے چلتی ہے. ظاہر سی بات ہے کہ جب مشرق کی طرف سے چلنے والی ہوا، اس کی نبی نے تعریف کی، اور الٹی ہوا اس کی نبی نے برائی کی اور کہا کہ اس کی بنیاد پر قوم عاد کو ہلاک کیا، تو تمہارا کعبہ بھی تو مغرب میں آیا اور ہمارا کاشی مشرق میں آیا، تو مشرق سے چلنے والی ہوا جب افضل ہے تو مشرق میں آنے والا کاشی بھی افضل ہے. اب میں اور آپ ہوتے تو ہم چکرا جاتے کہ اس کا کیا جواب دیا جائے. حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ جواب دے رہے ہیں، فرمایا یہ حدیث تو دلیل ہے اس کے اوپر کہ کعبہ افضل ہے کاشی کے مقابلے میں. کہا کیسے؟ کہا مشرق سے جو ہوا چلتی ہے وہ اس لیے خوشگوار ہوتی ہے، ٹھنڈی ہوتی ہے، بہت نرم نرم چلتی ہے کہ اللہ تیرا شکر ہے تو مجھے بت خانے سے نکال کر تیرے گھر کی طرف لے جا رہا ہے. اس پر وہ خوش ہوتی ہے اور نرمیلی نرمیلی چلتی ہے اور خوشگوار بن کر کے چلتی ہے. اور الٹی ہوا جب چلتی ہے تو وہ اس لیے طوفانی ہوتی ہے اور اس لیے لوگوں کو گراتی ہوئی چلتی ہے کہ اے میرے مالک، تو مجھ کو اپنے حرم محترم سے اور اپنے مکان سے نکال کر کہاں بت خانے کی طرف بھیج رہا ہے. معلوم ہوتا ہے کہ وہ ہوا افضل ہے جو حرم سے چلی، نہ کہ تیرا کاشی افضل ہے. یہ حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ کے علوم تھے. حضرت نانوتوی سے اسی دیانند سرسوتی نے قرآن کریم پر ایک بہت بڑا اشکال کیا تھا. اشکال یہ تھا کہ سورہ رحمان تمہارے قرآن میں موجود ہے، اس سورہ رحمان کے اندر تمہارا رب جگہ جگہ کہتا ہے فَبِأَيَّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ، تم اللہ کی کون کون سی نعمتوں کو جھٹلاؤ گے. تو تمہارا اللہ تو قرآن میں یہ بھی کہہ رہا ہے وَنُحَاسًا فَلَا تَنْتَصِرَانِ، يُعْرَفُ الْمُجْرِمُونَ بِسِيمَاهُمْ فَيُؤْخَذُ بِالنَّوَاصِي وَالْأَقْدَامِ، فَبِأَيَّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. تابہ پگھلا کر کے ڈالا جائے گا جہنم میں، اور جہنم میں آگ میں دھکیل دیے جائیں گے. اور پھر اللہ کہتا ہے کہ یہ تیرے رب کی نعمت ہے، تو کیا تانبا ڈالنا نعمت ہو گئی؟ کیا جہنم کی آگ نعمت ہو گئی؟ پھر تمہارا رب اس کو نعمت میں کیسے بیان کر رہا ہے؟ ایک عجیب و غریب اس نے اشکال کیا. حضرت نانوتوی رحمت اللہ، میں آپ کو علم کی کچھ جھلکیاں بتانا چاہتا ہوں. علم کیا چیز ہے؟ حضرت نانوتوی رحمت اللہ علیہ نے جواب دیا، فرمایا کہ میری ایک مثال سن، ایک ایگزامپل سن. تم کہیں جا رہے ہو اور آگے گھڑا ہے، کھڈا ہے، یا فتنہ ہو رہا ہے، طوفان ہو رہا ہے، اور تم کسی سے یوں کہو اس طرف نہ جانا، وہاں طوفان ہے، کہیں طوفان میں پھنس جاؤ گے، آگے کھڈا ہے، گر جاؤ گے. ظاہر سی بات ہے کہ تم نے اس کے کہنے پر اپنے آپ کو بچا لیا، تو تم کہنے والے کا شکریہ ادا کرو گے کہ شکریہ، جزاکم اللہ، اچھا ہوا تم نے مجھے بچا لیا، ورنہ میں فتنے میں چلا جاتا، میں طوفان میں چلا جاتا، میں کھڈے میں گر جاتا. فرمایا یہ مثال سمجھ میں آ گئی؟ اس نے کہا بالکل سمجھ میں آ گئی. تو فرمایا قیامت کے آنے سے پہلے میرا رب جہنم سے ڈرا رہا ہے اور یہ کہہ رہا ہے کہ توحید کے نہ ماننے پر، نبوت کے نہ ماننے پر، قرآن کے نہ ماننے پر تم اس جہنم میں جاؤ گے اور اس میں تانبا اور پیتل ڈالا جائے گا. اس لیے اس دنیا کے اندر اپنے آپ کو سنوار لو اور اپنے آپ کو بنا لو، تو مستقبل میں جس طوفان میں تم گرنے والے ہو اس سے تم کو اللہ دنیا میں بچا رہا ہے. تو یہ اللہ کی نعمت ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ اب یہی اعلیٰ رب کو ماتبان اب تعالیٰ نے جو کہا ہے وہ اپنی جگہ بالکل صحیح کہا. بہرحال میرے بھائیوں، علم کی ہمیں قدم قدم پر ضرورت ہے، لیکن علم کے ساتھ آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے وَعِثْتُ لِأُتَمِّمَ مَكَارِمَ الْأَخْلَاقِ، میں اس لیے بھی بھیجا گیا ہوں تاکہ اخلاق کو مکمل کروں، حسن اخلاق. علم کے ساتھ حسن اخلاق کی ضرورت ہے. نرا علم تکبر پیدا کرتا ہے، نرا علم جو ہے ہمارے اندر
وہ شان پیدا کر دیتا ہے کہ جس کی بنیاد پر ہم دوسروں کو حقیر سمجھنے لگتے ہیں, دوسروں کو ذلیل سمجھنے لگتے ہیں. فرمایا اس علم کے ساتھ اچھے اخلاق کی ضرورت ہے. قرآن کریم میں اچھے اخلاق رب تعالیٰ جل شانہ نے جگہ جگہ بیان فرمائے. وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ ادْفَعْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ. اگر تم عید کا جواب عید سے نہیں, عید کا جواب پھول سے دو گے, اللہ کہتا ہے تمہارا دشمن بھی دوست بن جائے گا. اور اس کے علاوہ جگہ جگہ رب تعالیٰ جل شانہ نے اور آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اخلاق کریمہ کو بیان فرمایا. کتاب البیوع کے اعتبار سے آپ دیکھ لو, اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک یہودی کے پاس سے قرضہ لیا تھا, وقت میں 3 دن باقی تھی, ابھی ٹائم پورا نہیں ہوا, 3 دن باقی تھے. وہ آیا اور بہت برا بھلا کہنا شروع کیا. صحابہ نے فرمایا اللہ کے حبیب اس کی خبر لیں, یہ ابھی سے آپ کو گالیاں دے رہا ہے, یہ برا بھلا آپ کو کہہ رہا ہے. تو اللہ کے حبیب نے فرمایا نہیں, اس کو کچھ نہ کہو, ان لصاحب الحق کے مقال, جس کا حق باقی ہوتا ہے اس کو بولنے کا بھی رائٹ ہوتا ہے. یہ اللہ کے حبیب نے ہمیں اخلاق بتائے. ان لصاحب الحق کے مقال, وہ جس کا حق باقی ہوتا ہے اس کو بولنے کا حق ہوا کرتا ہے. پھر آقا نے ایک اور بات ارشاد فرمائی, فرمایا اس کا قرضہ ادا کر دو. صحابہ نے فرمایا اللہ کے حبیب اس کے پاس سے جتنی عمر کا جانور لیا گیا تھا, ہمارے پاس اتنا چھوٹا نہیں ہے, بڑا جانور ہے. حضرت نے فرمایا بڑا جانور ہی دے دو, اس لیے کہ بہترین قرض کو ادا کرنے والا وہ ہے جب قرض ادا کرے تو زیادہ دے اس کو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرض ادا کرے تو زیادہ دے, بشرطے کہ پہلے سے شرط نہ ہو. اگر شرط ہوگی تو پھر وہ سود ہوگا, وہ انٹرسٹ ہوگا, اور اگر شرط نہیں ہے تو اس صورت میں حسن اخلاق کی قبیل سے ہوگا. اس کے علاوہ بے شمار روایات ہیں جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حسن اخلاق کی تعلیم دی. میرے بھائیوں, ہمیں اس موجودہ دور میں جہاں چاروں طرف سے حالات میں گھیرے ہوئے ہیں, پریشانیوں میں گھیرے ہوئے ہیں, رات دن ہمارے کانوں پر وہ آوازیں ٹکراتی رہتی ہے جس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ کل صبح ہماری ہوگی بھی یا نہیں, اور ہمارے اوپر مایوسی سی چھاتی جاتی ہے. ایسے وقت کے اندر ضرورت ہے کہ ہم اپنے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی تعلیمات کے اوپر عمل کریں, علم بھی سیکھیں, اخلاق حسنہ بھی سیکھیں, علم والی زندگی بھی بنائیں, اخلاق حسنہ والی زندگی بھی بنائیں. یہ جو یونیورسٹی اور یہ کالج جو اس فریضے کو انجام دے رہی ہے, اور اس کے پیچھے رات دن جتنے لوگ محنت کر رہے ہیں, رب تعالیٰ ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے, اللہ ان کو صحت عطا فرمائے, اللہ ان کو عافیت عطا فرمائے, اور دین مستقیم کو مد نظر رکھتے ہوئے امت کے لیے ہمیں کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اسی کے ساتھ ایک حدیث شریف اور سمجھیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے, آپ نے بہت پیاری مثال سے سمجھایا. اللہ کے حبیب کی مثالیں بڑی عجیب و غریب ہوا کرتی ہے. ایک جگہ آپ نے ارشاد فرمایا, مثلی و مثل ما بعثنی اللہ بالعلم والہدى کمثل الغیث, میری اور میں جس ہدایت کو لے کر آیا اس کی مثال برسنے والے بارش کے پانی کی طرح ہے. یہ مثال اس لیے دے رہے ہیں کہ جیسے بارش کے پانی کے ذریعے سے مردہ زمین زندہ ہوتی ہے, اسی طرح میری تعلیمات سے تمہارے مردہ قلوب زندہ ہو جائیں گے. اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی تعلیم, اپنا علم, اپنی لائی ہوئی ہدایت کی کتاب, اس کی مثال بارش سے دی. اسی طرح آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ اپنے صحابہ کو سمجھاتے ہوئے فرمایا کہ مال تو سراسر خیر ہے, مال خیر ہے, لیکن مال شر کا بن جاتا ہے. فرمایا آپ نے مثال دے کر, ایگزامپل دے کر فرمایا کہ دیکھو ایک جانور ہو, اس کو جنگل میں تم نے کھانے کے لیے چھوڑا, وہ کھاتا ہی رہا, وہ کھرا بھی نہیں رہا, وہ دھوپ میں دھوپ کو بھی نہیں لیا, اس نے چبایا بھی نہیں, اس نے چگالی بھی نہیں کی, تو نتیجہ یہ ہوگا اس کی کوکھیں پھٹ جائے گی, وہ مر جائے گا. لیکن وہ جانور جس نے کھایا اور کھانے کے بعد دھوپ میں کھڑا رہا اور چبایا بھی,
پیشاب پخانہ بھی کیا تو ادھر کھایا اور ادھر تھوڑا سا نکل گیا فرمایا یہ جانور نہیں مرے گا اللہ کے حبیب کہتے ہیں کہ جو انسان مال جمع کرتا ہی رہا اور اللہ کے راستے میں نہیں نکالا تو سمجھ لے اس کا مال اس کو ہلاک کر دے گا اور جس نے کمایا اور خرچ بھی کیا اللہ کے راستے میں لگایا بھی فرمایا وہ مال قیامت کے دن اس کے لیے خیر بن جائے گا تو آقا کی مثالیں جو ہیں ایک روایت میں آپ سے مثال دیتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ ایک پانی جہاز ہو ایک اسٹیمر ہو اس کی دو منزل ہو ایک نیچے کی منزل ایک اوپر کی منزل اب اوپر کی منزل میں اچھے لوگ ہیں وی آئی پی لوگ ہیں اور نیچے کی منزل میں اکنامک لوگ ہیں جو اکنامک ٹکٹ لے کر کے بیٹھے ہوئے ہیں سفر چل رہا ہے نیچے والوں کو پانی کی ضرورت پڑتی ہے وہ بار بار اوپر پانی لینے جاتے ہیں تو اوپر والے کہتے ہیں بھائی یہ تم لوگ بار بار آتے ہو ہماری نیند میں خلل پڑتا ہے تم بار بار نہ آیا کرو تو نیچے والوں نے کہا کہ اچھی بات ہے اگر آپ کی نیند میں خلل پڑتا ہو آپ کو تکلیف ہو رہی ہو تو پانی تو ہمارے نیچے ہی ہے ہم ابھی سوراخ کریں گے اور پانی آنا شروع ہو جائے گا تو اوپر والے کہیں گے تمہیں خدا کا واسطہ ہے سوراخ نہ کرنا اگر پانی شروع ہو گیا تو رکنے والا نہیں ہے پورا جہاز ڈوب جائے گا تم بھی ڈوبو گے ہم بھی ڈوبیں گے پورا اسٹیمر ڈوب جائے گا اللہ کے نبی علیہ السلام اس مثال میں ہم کو کیا کہنا چاہتے ہیں فرمایا جیسے کشتی میں اسٹیمر میں پانی جہاز میں دو قسم کے لوگ ہیں ایک وی آئی پی ہے ایک اکنامک ہے اسی طرح امت کے اندر بھی دو قسم کے لوگ ہیں ایک وی آئی پی طبقہ ہے اور ایک اکنامک طبقہ ہے وی آئی پی طبقہ کون ہے جن کو اللہ نے دولت دی جن کو اللہ نے عزت دی جن کو اللہ نے علم دیا یہ وی آئی پی طبقہ ہے اور اکنامک طبقہ کون ہے جو ذلیل ہے جو غریب ہے اور جن کا معاشرے میں اتنی ویلیو نہیں عزت نہیں ہے ذلتی ہے اور مال نہیں ہے غریبی ہے یہ امت کا نچلا طبقہ ہے فرمایا یہ میرا نچلا طبقہ یہ میرے وہ بندے یا اللہ کے نبی کہتے ہیں یہ میرے امتی جو غریب ہے پیسے نہیں جن کے پاس عزت نہیں ہے وہ تمہارے پاس آئیں گے جو بیچارے جاہل ہیں علم نہیں اے وی آئی پی طبقے اے پیسے والوں اے علم والوں اے عزت والوں یہ نچلا طبقہ تمہارے پاس آئے گا اور کہے گا ہمارے بچوں کو تعلیم دو تمہارے پیسے ہمارے بچوں کے پیچھے لگاؤ تاکہ ہمارے بچے بھی کچھ بن جائیں تمہاری عزت لگاؤ تاکہ بچے بن جائیں تمہارا علم لگاؤ تاکہ ہمارے بچے بن جائیں فرمایا اے وی آئی پی طبقے والوں اور اے عزت والوں اور اے علم والوں اور اے دولت والوں اگر تم نے منہ چرایا اور ان غریبوں سے منہ کو پھیر لیا اور ان کا تعاون نہیں کیا اور ان کی اولادوں کو نہیں پڑھایا تو نتیجہ یہ ہوگا کہ ان کی جاہل اولاد دولت کے نہ ہونے کی وجہ سے غریبی کی وجہ سے ذلتیوں کی بنیاد پر گناہوں کے سراغ کریں گے کبھی کسی کی لڑکی کو اٹھائیں گے کبھی کسی کے گھر میں چوری کریں گے کبھی کسی کو قتل کریں گے کبھی پیسے لے کر قتل کریں گے یہ گناہوں کے سراغ کیوں کیے تم نے اپنی دولت نہیں لگائی تم نے اپنی عزت نہیں لگائی تم نے اپنا علم نہیں لگایا جس کی بنیاد پر یہ اکنامک طبقہ جو ہے ان کی اولاد گناہ کے سراغ کرے گی اور جب گناہ عام ہوں گے تو اللہ اپنے عذاب کو اتارے گا اور جب عذاب اترے گا تو صرف غریب کے لوگ نہیں مارے جائیں گے اے عزت والو تم بھی مارے جاؤ گے اے دولت والو تم بھی مارے جاؤ گے اے علماء تم بھی مارے جاؤ گے اس لیے ضرورت ہے اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اس حدیث شریف میں ہمیں بہت کچھ باتوں کی طرف اشارہ کر رہے ہیں ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنی دولت کو اپنی عزت کو اور اپنے علم کو امت کے لیے صرف کرنے والے بنے خرچ کرنے والے بنے ابھی کچھ پروفیسرز لوگ آئے ہوئے تھے میں نے ایک بات ان لوگوں کو کہی کہ امت کے دو طبقہ جو ہے نا وہ بہت اہم طبقہ ہے علماء امت اور زعماء امت یہ دو طبقے ہیں علماء امت اور زعماء امت امت کے علماء اور امت کے زعماء زعماء کا معنی فہیم سمجھدار حق تعالیٰ نے جن کو علم دیا نالج دیا ہے یہ علماء امت اور زعماء امت اگر کھڑے ہو جائیں تو خدا پاک کی قسم مسلموں کے اندر سے جہالت ختم ہو سکتی ہے علم عام ہوگا دین کا علم بھی عام ہوگا اور دنیا کا علم بھی عام ہوگا اس لیے ہمیں چاہیے کہ اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں علم سے مزین
کرنے کا حکم دیا ہے ہم علم سے مزین ہو اور بھیک مانگ کر کھانے والے نہ بنے زکاة پر پلنے والے نہ بنے دوسروں کے دست نظر نہ بنے اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کو فرمایا لکڑی کا تو جنگل میں جا کر اور مارکیٹ میں بیچو یہ اچھا ہے بنسبت اس کے کہ تم کسی سے سوال کرو وہ دیں یا نہ دیں تمہیں ذلیل کر دیں کسی صحابی کو فرمایا جاؤ گھاس کاٹو اور گھاس کاٹ کر مارکیٹ میں بیچو یہ اچھا ہے بنسبت اس کے کہ تم دوسروں کے سامنے سوال کر کے ذلیل بن جاؤ حکیم ابن حزام کو اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے دو تین مرتبہ مانگنے پر دیا اور اس کے بعد فرمایا حکیم اگر مانگتے رہو گے تو اللہ زندگی بھر مانگتا رکھے گا فرمایا ان المال حلوة خزيرة اپنے ہاتھ کو سمیت لو اور اگر تم مانگنا چھوڑ دو گے تو اللہ تمہیں شرافت والی زندگی دے دے گا اللہ تمہیں عزت والی زندگی دے دے گا اللہ غیب سے تمہارا نظام بنا دے گا تو اللہ کے حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں مانگ کر کھانے والا کسی کی زکات پر پلنے والا ہم کو نہیں بنایا ہمیں چاہیے کہ ہنر سیکھے اور ہنر سیکھ کر علم سیکھے اور علم سیکھ کر اپنے پاؤں پر کھڑے ہو کر اپنا کام نکالنے والے بنے اب تعالیٰ اس ہنر کے پردے میں اور ہنر کو اسباب بنانے کے نتیجے میں اب تعالیٰ ہمیں دنیا بھی عطا کرے گا اور آخرت بھی عطا کرے گا اللہ تعالیٰ ہمارے اس جلسے کو بے حد قبول فرمائے مل بیٹھنے کو قبول فرمائے اور ہمارے زعماء قوم جو یہاں پر امت کی فکریں لے کر چل رہے ہیں اللہ ان کو صحت و عافیت اللہ فرمائے شرور فتن سے حفاظت فرمائے اور یہ بستی ہمیشہ اتفاق سے رہیے اللہ ہمیشہ اس بستی کو اتفاق اتحاد کے ساتھ رکھے اور تمام برائیوں سے ہم سب کو بچ کر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک تعلیمات پر ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے عید و آزمن باز جملہ جہاں آمین بعد وصلی اللہ علی النبی الکریم برحمتک یا ارحم الراحمین www.attableague.com The Reviver of the